سرکار جتنا مولا علی بھی نہیں دے سکتے کر کھول کے سن ادھر میں تکلم ہو جائے بھلا صحیح ہے سنو تو نہیں کچھ سبحان اللہ سرکار جیسا مولا علی بھی نہیں دے سکتے ایک باری پھر سن لو سرکار جیسا سوا لاکھ نبی بھی نہیں دے سکتے سبحان اللہ تو نبی تو سارے ویسے ہی مولا علی سے افضل ہیں سرکار جیسا صدیق اکبر بھی نہیں دے سکتے سرکار جیسا عثمان غنی بھی نہیں دے سکتے ہے غنی پر وہ نہیں دے سکتے جو سرکار دیتے سبحان اللہ تو